अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे और मेरी दुआएं हैं कि आप लोगों के इंटरव्यूज़ अच्छे हों। मेरा अपना भी इंटरव्यू है मॉनिटर के लिए। मेरा नाम मोहम्मद कमरुल हक है, राजनपुर से मेरा ताल्लुक़ है और ये मेरा दूसरा इंटरव्यू होगा पीपीएससी में। इससे पहले भी मैंने इंटरव्यू दिया है और उसके लिए मैं रेकमेंड भी हो चुका हूँ, लेकिन मेरी अभी ज्वाइनिंग नहीं हुई। अभी वेरिफिकेशन चल रही हैं, तो ईद के बाद मेरी ज्वाइनिंग होनी है। अभी ईद गुजर गई है तो अभी ज्वाइनिंग होगी इंशाल्लाह बोर्ड ऑफ रेवेन्यू में। तो ये मेरा दूसरा टेस्ट था और टेस्ट अल्हम्दुलिल्लाह क्लियर हो गया है और बहुत जल्द इसका इंटरव्यू भी होगा। मेरा एजुकेशन डिपार्टमेंट में बहुत शौक़ है। मैंने बीएड बहुत अच्छे से जो है ना वो की थी। इसके अलावा मेरी अपनी अकेडमी भी है, वो भी अच्छे तरीके से चला रहा हूँ। तो बहुत सारे दोस्तों की तरफ से ये बार बार सवाल पूछा जा रहा है, अभी जो लिटरेसी है नॉन फॉर्मल बेसिक एजुकेशन डिपार्टमेंट है, तो ये किस तरह काम करता है। तो मैं पहले क्लैरिफाई कर दूं, पंजाब में हमारे जो एजुकेशन डिपार्टमेंट है वो 4 हैं। तो उनमें हमारे पास सबसे पहले लिटरेसी एंड नॉन फॉर्मल बेसिक एजुकेशन डिपार्टमेंट नंबर 1 ये हो गया। दूसरा हमारे पास स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट और स्पेशल एजुकेशन डिपार्टमेंट और चौथे नंबर पे हमारे पास हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट्स। तो ये 4 जो है ना एजुकेशन डिपार्टमेंट्स हैं, चारों गवर्नमेंट के ही डिपार्टमेंट्स हैं और चारों बिल्कुल एक दूसरे के साथ मिल के काम करते हैं। तो इसमें ये कोई कंफ्यूज ना रहे कि ये कोई एनजीओज़ वगैरह या इस तरह का कोई इसमें काम नहीं होगा। बिल्कुल जो भी आपकी पोस्टिंग्स हो रही हैं पहले 3 साल कॉन्ट्रैक्ट पे, जैसे लास्ट टाइम एजुकेटर्स की हुई थी एनटीएस के थ्रू, तो उसके बाद ऑटोमेटिकली परमानेंट हो जाएंगी। और रही बात इसकी हिस्ट्री की, तो अगर हम लिटरेसी और नॉन फॉर्मल बेसिक एजुकेशन डिपार्टमेंट की बात करें तो इसका पूरा नाम यही है, लिटरेसी एंड नॉन फॉर्मल बेसिक एजुकेशन डिपार्टमेंट, और इसकी एब्रीवेशन है LNNFBE। तो ये इसकी एब्रीवेशन है, ठीक है। तो लिटरेसी डिपार्टमेंट जो है ये 2002 में इस्टेब्लिश हुआ। क्यों इस्टेब्लिश हुआ, क्या मकसद था, ये क्वेश्चन किया जा रहा है। जबकि फॉर्मल स्कूल मौजूद हैं, प्राइमरी स्कूल मौजूद हैं, हर शहर में हर इलाके में प्राइमरी स्कूल मौजूद हैं। जहाँ जहाँ भी आप लोग रहते होंगे वहाँ आस-पास आपने देखा होगा कि प्राइमरी स्कूल हैं पड़े। उनके होते हुए फिर नॉन फॉर्मल स्कूल बनाने की क्या ज़रूरत पड़ी। दरअसल ये कि भी हमें ऐसे लगता है कि भी स्कूल हमारे आसपास मौजूद है। मैं शहर में रहता हूँ, यहाँ शहर में बहुत सारे प्राइवेट और गवर्नमेंट स्कूल्स हैं, लेकिन जब हम शहर से बाहर निकलें तो फिर आबादियाँ तो मौजूद हैं लेकिन दूर दूर तक स्कूलों का कोई नामो निशान ही नहीं है। तो फिर उन आबादियों के बच्चे कैसे पढ़ेंगे। उनको पढ़ाने के लिए एक नया मैकेनिज़्म निकाला गया, नॉन फॉर्मल एजुकेशन। नॉन फॉर्मल एजुकेशन का सिलेबस सेम होता है जैसे फॉर्मल एजुकेशन का है, लेकिन उसमें बाकायदा एक बड़ी सारी बिल्डिंग, उसके अंदर टीचर्स और वो सारा जो मैकेनिज़्म होता है स्कूल का, इंस्टीट्यूशन का, वो मौजूद नहीं होता। जस्ट एक कोई वो फ़र्द होता है जो एज ए टीचर काम करता है और वहीं अपनी जो है ना वो जितनी उसकी एजुकेशनल क्वालिफ़िकेशंस हो या जो उसका एक्सपीरियंस होता है, वो अपने एक्सपीरियंस की बेस पे आगे स्टूडेंट्स को टीच करता है। तो ये कि भी उसके अंदर फिर ये मतलब इस तरह नहीं होता कि प्रोफेशनल वो टीचर नहीं होते, यानी वो टीचर ज़रूर होते हैं लेकिन प्रोफेशनल ट्रेंड जिस तरह टीचर होते हैं वो उस तरह नहीं होते। तो नॉन फॉर्मल स्कूल दूर दराज के इलाकों में कच्ची आबादियों में काम करते हैं। तो लेकिन इन सारे स्कूलों को जो डिपार्टमेंट देख रहा होता है उसे कहते हैं लिटरेसी एंड नॉन फॉर्मल बेसिक एजुकेशन डिपार्टमेंट। तो इसका पहला मकसद, जो मेन इसका मकसद था इन स्कूलों को बनाने का, वो ये था कि जो बच्चे स्कूल आते हैं और आने के बाद छोड़ जाते हैं, जिन्हें हम ड्रॉप आउट्स कहते हैं, या फिर ये कि वो कभी स्कूल गए ही नहीं हैं सिरे से, या फिर गए हैं और जाने के बाद फिर छोड़ गए किसी वजह से, तो उन्हें हम आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन का नाम कहेंगे। तो वो जो स्टूडेंट्स हैं उनको वापस स्कूल में लाना, उसके लिए नॉन फॉर्मल स्कूल का ये मिशन जो है ना वो शुरू किया गया, ताकि उनके अपने इलाके मोहल्ले के अंदर ही जब स्कूल होगा तो लाजमन पेरेंट्स फिर कहेंगे भी अब तो स्कूल करीब है, अब चले जाओ। और दूसरा इसका जो एजेंडा था वो ये कि भी मीट द एमर्जिंग डिमांड फॉर नॉन फॉर्मल बेसिक एजुकेशन विद फंक्शनल लिटरेसी एंड लिवलीहुड स्किल्स, के भी स्टूडेंट्स को इस तरह के स्किल्स सिखाना जो उनकी लाइफ में काम आ सकें। जैसे आप आजकल देखते हैं टैपटा कोर्सेज वगैरह कराती है, ये तो शहरों में हो गया ना, तो देहातों में बच्चों को छोटे छोटे ऐसे स्किल सिखा देना कि वो अपनी आने वाली लाइफ में स्किल के अंदर, यानी अरेथमेटिक के स्किल, मैथमेटिक्स के स्किल हो गए, और इसी तरह बेसिक जो स्किल्स हैं वो सारे आ जाते हैं। अब अगर हम बात करें
کہ کچھ لوگ کہہ رہے تھے کہ بھی یہ کوئی این جی اوز وغیرہ ہے، تو این جی اوز نہیں ہے، لیکن یہ کہ اسے انٹرنیشنل جو ایجنسیز ہیں وہ سپورٹ ضرور کرتی ہیں پوری دنیا کے تمام ملکوں میں جہاں بھی یہ نان فارمل بیسک ایجوکیشن ڈپارٹمنٹس کام کر رہے ہوتے ہیں، تو یونائٹڈ نیشنز باقاعدہ یونائٹڈ نیشن کا ایک بجٹ کا خاص حصہ ہوتا ہے جو نان فارمل سکولز کو دیا، یعنی یونیسکو کی طرف سے۔ تو ہمارا جو پاکستان میں نان فارمل بیسک ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کام کر رہا ہے تو اسے 2 ایجنسیز سپورٹ کر رہی ہیں۔ پہلے ایجنسی کا نام ہے GICA یعنی جاپان انٹرنیشنل کوآپریشن ایجنسی، اور جبکہ دوسری جو انٹرنیشنل ایجنسی ہے وہ یونیسیف یعنی ہمارے پاس یونائٹڈ نیشنز انٹرنیشنل چلڈرنز ایمرجنسی فنڈ۔ اچھا، دی نان فارمل اینڈ بیسک ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ جو ہے اس کا جو بیسک جو مقصد ہے، یعنی یونائٹڈ نیشن کیوں سپورٹ کرتا ہے؟ یونائٹڈ نیشن یہی چاہتا ہے کہ دنیا کے تمام ملکوں کے تمام بچے جو ہیں وہ پڑھے لکھے ہوں۔ جب وہ پڑھے لکھے ہوں گے تو معاشرے میں اور پوری دنیا میں خوشحالی آئے گی۔ تو پھر ان کا مقصد کیا ہے نان فارمل کا؟ کہ پرووائڈ کوالٹی لرننگ اپرچونیٹیز ٹو آل، اور اس کے ساتھ یہ ہے کہ بھی جو آؤٹ آف سکول چلڈرنز ہیں ان کو واپس سکول میں لانا۔ یہی ہمارا یونائٹڈ نیشن کا یہ جو اس کے سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز ہیں ان کا ایجنڈا بھی یہی ہے کہ تمام دنیا کے اسٹوڈنٹس کو برابری کی بنیاد پہ تعلیم دلائی جائے۔ اچھا، تو ہمارا جو آئین پاکستان ہے آرٹیکل اس کے کچھ ہیں جو نان فارمل اور بیسک ایجوکیشن کو سپورٹ کرتے ہیں، وہ آرٹیکل انٹرویو میں پوچھے جا سکتے ہیں۔ اس میں پہلا آرٹیکل ہے آرٹیکل 25A۔ تو آرٹیکل 25A کیا کہتا ہے؟ یہ اس کا نام ہے رائٹ ٹو ایجوکیشن، یعنی تعلیم جو ہے وہ حق ہے۔ کیا دی اسٹیٹ شیل provide free and compulsory education to all children of age 5 to 16 years in such manner as may be determined by law، کہ ریاست کی ذمہ داری ہے کہ وہ ملک کے ہر جو ہے نا بچے کا جس کی عمر 5 سے 16 سال ہے اس کو ہر صورت بنیادی اور جو بیسک ایجوکیشن ہے وہ دلائے گی۔ اسی طرح آرٹیکل 37B یہ ہے لٹریسی ڈپارٹمنٹ سے ریلیٹڈ کہ ریموو اللیٹریسی، میں نے ان لٹریسی لکھا ہوا، یہ اللیٹریسی ہے، یعنی ملک سے جو ناخواندگی ہے اس کو ختم کرنا، اینڈ پرووائڈ فری اینڈ کمپلسری ایجوکیشن ود ان منیمم پاسبل پیریڈ۔ تو کچھ لوگ بات کر رہے تھے بھی فارمل ایجوکیشن کے تو باقاعدہ امتحانات ہوتے ہیں سالانہ، نان فارمل میں ایسا نہیں ہوتا، وہ جو ہے نا ود ان منیمم پاسبل پیریڈ یعنی 6 مہینے سال کے اندر ہم 2-3 کلاسیں بھی ان کو جو ہے نا وہ پڑھا سکتے ہیں، جو جتنا جلدی سیکھے اسے اتنا جلدی سکھایا جائے۔ اسی طرح ہمارے پاس کیا ہے آرٹیکل 11(3)، یہ کیا کہتا ہے؟ آرٹیکل 11(3) کہتے ہیں پروہیبٹ دی امپلائمنٹ آف چلڈرن انڈر 18 years of age and in any hazardous condition in factories۔ یہ بھی مطلب ایک آرٹیکل ہے جو یہ کہتا ہے کہ 18 سال سے کم عمر کا کوئی بھی بچہ وہ کسی خطرناک فیکٹری میں کام نہیں کر سکتا۔ کیوں نہیں کر سکتا؟ تاکہ وہ کام جب نہیں کرے گا تو صاف ظاہر ہے وہ ایجوکیشن کی طرف آئے گا، جب وہ تعلیم حاصل کر لے گا تو پھر وہ ایک معاشرے کا بہتر ممبر بن سکتا ہے۔ بیسک مشن کیا ہے لٹریسی اینڈ نان فارمل بیسک ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کا؟ یہ بیسک مشن اس کا یہ ہے ٹو پرووائڈ ایجوکیشن ٹو آل، کہ تمام لوگوں کو ایجوکیشن پرووائڈ کرنا۔ اب تمام کے اندر یہ مت آپ بھولیے گا کہ پرائمری اسکول کے بچے صرف شامل ہیں، بڑے بھی شامل ہیں، مطلب میں بھی شامل ہوں، میری عمر اس وقت 25-26 سال ہے تو میں بھی شامل ہوں، بڑے بھی شامل ہیں جن کی عمر 30-40 سال، یعنی یہ لائف لانگ جو ہے نا پروسیس ہے، یہ پوری زندگی وہ کہتے ہیں جو شخص جس زندگی کے جس لیول پہ بھی ہے ان کو ایجوکیٹڈ کیا جائے، تو یہ ان کا جو ہے نا مشن ہے، ٹھیک ہے۔ تو کیا ہے دی بیسک مشن آف نان فارمل اینڈ لٹریسی ڈپارٹمنٹ از ٹو پرووائڈ ایجوکیشن ٹو آل دی اسٹوڈنٹس اینڈ اسٹوڈنٹس آف اینی ایج ایٹ اینی لیول۔ اچھا، یہ پچھلے 3-4 مہینے پہلے دسمبر میں یہ ہمارا پاکستان کا ہی ایک جو ہے نا وہ کمیشن ہے، نیشنل کمیشن آن دی رائٹس آف چائلڈ NCRC، وہ انہوں نے جو ہیومن رائٹس کا ڈے تھا وہ پاکستان میں منایا گیا، ہیومن رائٹس ڈے 10 دسمبر 2022 کو منایا گیا، یعنی 10 دسمبر کو ہیومن رائٹس کا ڈے منایا جاتا ہے۔ تو اس ڈے کی مناسبت سے نیشنل کمیشن آن دی رائٹس آف چائلڈ نے کہا کہ دی biggest example of human rights violation is that children are not being provided with basic education، کہ بھی سب سے بڑا جو انسانی حقوق کی پامالی ہے وہ یہ ہے کہ بچوں کو بنیادی تعلیم جو نہیں دلائی جاتی، یہی سب سے بڑا بنیادی حقوق کی پامالی یہی ہے۔ تو کیا کہ بھی بچوں کو تعلیم دلائی جائے، اگر نہیں تعلیم دلائی جائے گی تو یہ بنیادی حقوق کی خلاف ورزی ہے۔ اچھا، اب انہوں نے پھر کچھ فیکٹس
جو ہیں وہ اسٹیٹسٹکس وہ شیئر کیے، وہ بھی آپ کو بتاتا چلوں کہ پاکستان از دی سیکنڈ بگیسٹ کنٹری ان دی ورلڈ ہیونگ آؤٹ آف اسکول چلڈرن. دنیا میں دوسرے نمبر پہ پاکستان ملک ہے جس کے جو بچے ہیں 5 سے 16 سال کے آپ کہہ لیں، یعنی جتنے ہیں ان کے سب سے زیادہ یعنی سکولوں سے باہر ہیں. کتنے باہر ہیں؟ 44%. جتنے بھی ہمارے بچے موجود ہیں ان میں سے 44% ایسے ہیں جو سکول میں گئے ہیں، جانے کے بعد چھوڑ گئے ہیں یا پھر گئے ہی نہیں ہیں. کتنی تعداد بند کی ان کی؟ آلموسٹ 22.8 ملین. تو اتنی تعداد ہے بچوں کی جو سکولوں میں جا ہی نہیں رہے، ان کی عمر 5 سے 16 سال ہے. تو نان فارمل ایجوکیشن کا کیا رول ہے؟ دی رول آف نان فارمل ایجوکیشن ڈیلز ود دی ایشوز آف آؤٹ آف اسکول چلڈرن. پہلا یہ ان کا جو کام ہے آؤٹ آف اسکول چلڈرنس کو ڈیل کرنا، ان کو واپس اسکول میں لے کے آنا. دوسرا لائٹریسی، ایڈلٹ لائٹریسی. ایڈلٹ لائٹریسی کہتے ہیں یعنی بڑی عمر کے جو لوگ ہیں ان کو بھی لائٹریٹ کرنا، اور اس کے ساتھ لائف ورک سکلز فار آل کے تمام لوگوں کو زندگی کے سکلز سکھانا جس سے وہ باروزگار ہو سکیں، اپنے قدموں پہ کھڑے ہو سکیں. سیکٹری اگر ہم بات کریں لائٹریسی اینڈ نان فارمل بیسک ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کا، باقاعدہ سے جو ہے نا وہ منسٹر بھی ہوتا ہے، لیکن ابھی چونکہ گورنمنٹ ہے نہیں پنجاب میں، تو جب منسٹر نہ ہو تو پھر سیکٹری کام کرتا ہے. سیکٹری کا نام ہے مسٹر وجیہ اللہ کندی. تو اگر کوئی اور انفارمیشن آپ کو چاہیے ہو تو مجھے کمنٹس میں بتائیں. چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ مزید بھی اس طرح کی کوئی چیز ہوگی تو وہ انشاءاللہ شیئر کی جائے گی. تھینک یو.